کلاس آج سارا ٹاپک ہے بجلی، ٹیکہ دار کا دودھ ہے بجلی کی تو آنی ہے سا جی، میرے ماں میرے گھر وہ آنی ہے اور یو کنی ہوئی سا جی، جڑائیں بجلی ہے نہیں ہے ایڈا بعد ہے سالیاں بجلی وقت پند کر چھوڑی ہے لاکھ دی لانو دی